پاکستان کے آئین میں سب سے پہلے یہ ہے کہ اس میں ہر کام ہر قانون قرآن و سنت کے مطابق ہوگا. تو یہ عورت مارچ کے نام پر جو بےہودگی اس ملک میں کروائی جا رہی ہے یہ آئین پاکستان سے غداری ہے, یہ قرآن سے غداری ہے. لہذا حکومت ہوش کے ناخن لے, اور یہ چند جو یورپ کے گٹروں سے نکل کر پاکستان کی شاہراہوں کو گندا کرنا چاہتی ہے, ان کنجریوں کو واپس یورپ لوٹایا جائے. یہ پاکستان ہے, یہ پاک مردوں کے لیے ہے, پاک عورتوں کے لیے ہے. اس واسطے وہ شرم و حیا جو ایمان ہے آج ہم اس کا پیغام دینے کے لیے نکلے ہیں, اور ہم اس ملک کی 99% آبادی کی ترجمانی کر رہے ہیں. یہ دیش پاک ماؤں کا ہے, پاک بہنوں کا ہے, پاک بیٹیوں کا ہے, عزت مآب خواتین کا ہے. یہ کنجریاں غیروں کی ایجنٹ یہود و نصارہ کی دلال ہیں, ان کا زہرا کی بیٹیوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. پاکستان کی عورت, پاکستان کی خواتین یہ سیدہ عائشہ صدیقہ کی چادر کے نیچے ہے, یہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے جھنڈے کے نیچے ہے. وہ بھی آج یہی آواز بلند کر رہی ہے جو ہم کر رہے ہیں. قرآن میں آیا, قرآن میں آیا, قرآن میں آیا, رب نے فرمایا, رب نے فرمایا, فرمان پیغمبر, فرمان پیغمبر, فرمان پیغمبر, ایمان ہمارا, قرآن ہمارا, کربل کا نعرہ ہے, مکی نعرہ ہے, مدنی نعرہ, پنجاب کا نعرہ, پختون کا نعرہ, بلوچ کا نعرہ, بولان کا نعرہ, مہران کا نعرہ, ہم سب کا نعرہ, ہم سب کا نعرہ, ہم سب کا نعرہ, قرآن ہمارا, ایمان ہمارا, میرے خون میں شامل, میرے دل کی دھڑکن, ہم سب کا عقیدہ, حوروں کا نغمہ, حوروں کا نغمہ, جنت کا رستہ, ماؤں کی عظمت, بہنوں کی عزت, ماؤں کی عظمت, ہم سب کا نعرہ, ایمان ہمارا, پاکستان کا مطلب کیا, دستور ریاست کیا ہوگا, محمد رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول.